بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ایزی پیپر آرٹ. اینڈ ہاؤ ہیو ٹو بی فرینڈز, آئی ہوپ یو ول بی فائن. امید کرتی ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور اس وقت میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں گے اور اسے انجوائے کر رہے ہوں گے. سو فرینڈز, آپ ہماری ان ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہا کریں, اسے پسند کرتے رہا کریں. میں ڈیلی آپ لوگوں کے لیے کوئی نیو ویڈیو لے کر آتی رہا کروں گی اور آپ کی خدمت میں پیش کرتی رہا کروں گی. فرینڈز, آپ کو دکھائے جانے والے تمام آئیڈیاز بیسٹ ہوتے ہیں, جن کا ٹرینڈ بہت زیادہ انو ہوتا ہے, یہ تمام لوگ بہت زیادہ پسند کر رہے ہوتے ہیں. میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کے آئیڈیاز لے کر آتی ہوں. آئی ہوپ فرینڈز کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور آپ کو میری پہلے بھی ویڈیوز پسند آتی ہوں گی. فرینڈز, آپ ہماری ان ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہا کریں, اسے پسند کرتے رہا کریں. سو فرینڈز, فرسٹلی آپ نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے اور اسے شیئر کرنا ہے. اب تک کے لیے اللہ حافظ, ملاقات ہوگی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں.